लोग दलीलें देते फिरते हैं, कहते हैं जी एक वो पेंट कोट वाला मौलवी है, उसने ऐनक भी लगाई है, दाढ़ी भी रखी है, पेंट कोट भी पहनता है, उसने जी 1500 बंदा एक दिन मुसलमान कर दिया, एक दिन 1000 मुसलमान कर दिया। पर पता है वो बदबख्त कहता क्या है? वो कहता है अमीरुल मोमिनीन यजीद रदी अल्लाह ताला अन्हु, मैं क्या करूं उसके 1500 मुसलमान को या 2000 उसके कलमा, और वो जी बड़ी दलीलें देता है, वो दलीलें संभाल के रखे, वो दलीलें जो जी बड़े लोग उसके साथ होते हैं। तो करबला के मौके पर ज्यादा लोग यजीद के साथ थे, ज्यादा लोग, हम कसरत के कायल नहीं, हम हक के कायल हैं। हम अब छोड़ दो बात, दलाइल की तरफ आओ। अजीब तमाशा है। और एक मौलवी साहब उसकी हिमायत कर रहे थे, कहते नहीं बंदा ठीक है, वो भूल गया था, असल में कसूर उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद का था, असल में गलती अमर बिन साद की थी, तो यजीद को ज्यादा इल्जाम नहीं देना चाहिए। मैंने कहा बड़ी तुम्हारी करीबी रिश्तेदारी है यजीद के साथ, तो अल्लाह से दुआ क्यों नहीं मांगते कि तुम्हारा अशर यजीद के साथ करे? मांगनी चाहिए ना दुआ। क्या ख्याल है आपका? हम अल्हम्दुलिल्लाह जुमे वाले दिन मस्जिद में बैठ के दुआ करते हैं, या अल्लाह हमारा अशर इमाम हुसैन के गुलामों में करना। तो तू भी करना, जुर्रत कर, जुर्रत हमारी जुर्रत देख। हम ये नहीं कहते उनके साथ कर, हम कहते हैं या अल्लाह हमारा अशर उनके, हमारी जुर्रत देखो, हम उनके गुलामों में, कदमों में, नौकरों में बैठने को वो दुआ मांग रहे हैं, या अल्लाह हमारा उनके गुलामों में, गुलामों के। तू भी जुर्रत कर दलेरी, कर जुर्रत, क्या या अल्लाह मेरा अशर यजीद के साथ कर दलेरी, अगर इतना ही अच्छा था। बेशर्मो, इतना जुल्म ना करो, इतनी ज्यादती, इतना जुल्म ना करो, ये जुल्म है। इमाम हुसैन जुमे वाले दिन खुतबा पढ़ने लगे, जुमे से पहले इमाम हुसैन ने खुतबा पढ़ा, और आपने एक जुमला कहा जो हमेशा याद रखा जाएगा। आपने फरमाया यजीद को जाके बता दो कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता। ओ क्या फिक्रा है इमाम अली मकाम का। फरमाने लगे मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत, और आप फरमाने लगे बताओ इस वक्त पूरी दुनिया में कोई नबी का नवासा मौजूद है मेरे सिवा? हजरत आदम से लेकर मुस्तफा करीम तक इस वक्त पूरी दुनिया में कोई नबी का नवासा है? और फरमाया अगर मैं ही हूं पूरी कायनात में, लोग कहते हैं फलाने लामा साहब की तबलीग बड़ी है, हमसे बड़ा कौन होगा तबलीग की बात करने वाला? लेकिन डरो अल्लाह से, डरो, गुमराह न करो कौम को। यहां तबाही उतर गई है, कोई बड़ी दाढ़ी रख के माज़ अल्लाह ताला अहले बैत के बारे में बकवास करता है, और कोई बिल्कुल दाढ़ी मुंडा के नंगा सर करके मिंबरों पे नाचता है और सहाबा के बारे में बकवास करता है। मेरे मुस्तफा के पास अगर अबू बकर आए हैं तो वो भी शान वाले हैं, और अगर बीबी आयशा सिद्दीका उनके बिस्तर पे रही है तो वो भी शानों वाली है। मौला अली शेर खुदा के बारे में जो बात करे पक्का बेईमान है। अजीब तमाशा लग गया है जी। जो रब नबी पाक के जिस्म के करीब मक्खी नहीं आने देता, वो गंदा बंदा हुजूर के करीब आने देता है? अजीब तमाशा है। उम्मत को तबाह कर रहे हो, काफिर को मौका दे रहे हो ये कहने का कि तुम्हारे नबी के पास बैठने वाले ठीक नहीं थे। अगर हुजूर के पास बैठने वाले ठीक नहीं थे तो बाद वाले कैसे ठीक हो गए? तो ये बाज आना चाहिए इन बेशर्मों को, ये उम्मत में तफरका डालते, बेहयाई करते हैं। सुनो और याद रखो, हजरत इमाम हुसैन ने खुतबा पढ़ा ना जब जुमे वाले दिन, फरमाया मुझे पहचानो तो मैं कौन हूं? तो अमर बिन साद बोला, पक्के नमाजी बोले। अमर बिन साद कहने लगा हुसैन जल्दी कर, हमारा जुमा लेट हो रहा है। बल्ले हो नमाजियों, जल्दी कर हमारा, आय हाय क्या नमाज है। यानी नबी पाक के नवासे को शहीद करेंगे और शहादत के बाद जुमा पढ़ेंगे और नमाज में कहेंगे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद। उनको शहीद करके कत्ल करके जुमे का खुतबा दिया जा रहा है और नमाज पढ़ी जा रही है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला। तो मेरा सुन्नी बड़ा भोला है, कहता है जी वो ज्यादा नमाजें पढ़ते हैं। तो ज्यादा नमाजें तो उमर बिन साद भी पढ़ता था, तू भोला। ओ खुदा के देखे ना, जितनी नमाज की अखलाक की बात शायद मैं करता हूं, आपको जमात में कम लोग मिलेंगे, लेकिन याद रखना नमाज अकीदा नहीं, रोजा अकीदा नहीं। अकीदा हुसैन है, अकीदा हसन है, अकीदा अली है, अकीदा उस्मान गनी है, अकीदा उमर फारूक है। मैं उस शख्स को क्या करूं? मुझे उस शख्स की क्या जरूरत है जो मिंबर पे बैठ के कहता है हुसैन इब्ने अली बागी थे? वो शख्स, उसकी नमाज रोजा हज ज़कात देखा जाएगा। आओ कुरान मजीद सूरह शूरा आयत नंबर 23, घर जाके कुरान मजीद खोलो, ये वाली आयतें भी पढ़ा करो, ये वाली भी खोला करो। सहाबा जमा होके नबी पाक के पास आए, अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके खर्चे ज्यादा है, आमदन का जरिया कोई नहीं। जिस तरह आज लोग हर पीर साहब से नहीं पूछ रहे, अल्लामा साहब से, कि आप काम कोई नहीं करते, कपड़े फिर भी सफेद पहनते हैं, क्या जराए आमदन है, फिर भी आप गाड़ी में घूमते हैं। हमारा तो प्रोग्राम था मौलवी भूखा मर जाए, पर इसके पास आते हैं तो ये ताजी चाय पिलाता है। क्या मतलब, किस तरह का रवैया है? सहाबा के बार वो ये नहीं सोचते थे आते कहां, वो कहते थे आगे बढ़ के हिस्सा डालें। वो सारे आगे बढ़े, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखराजात ज्यादा हैं, जराए आमदन बज़ाहिर कोई नहीं,
नजरानों पे एतराज ना किया करो, नजराना देना नबी पाक की सुन्नत है, नजराना कबूल कर लेना नबी पाक की, बोलो, हुजूर की सुन्नत है। तो सहाबा जमा होके आए, एक जगह पे मीटिंग की, कहा थोड़े से पैसे हर महीने पेश करेंगे। तो हुजूर से बात कौन करेगा पैसों की? कहा हमने नहीं करनी, नबी पाक के चचा जनाब अब्बास करेंगे। हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु के जिम्मे लगाया गया, जनाब अब्बास आए, हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु पैसे लेके आए, और सियाने बंदे थे, उन्होंने बड़ी समझदारी वाली, अक्लमंदी वाली बात छेड़ी। ये नहीं कहा कि हुजूर हम ये नजराना देंगे, कहने लगे या रसूलल्लाह हमें पता है आपकी मजहबी मसरूफियत इतनी है कि आपको टाइम नहीं मिलता कारोबार करने का, अगर आप काम करेंगे तो फिर आप किस तरह करके दीन का काम हो सकेगा, और या रसूल अल्लाह आपने जो हमारे लिए किया है उसका हम बदला नहीं दे सकते, एक हरफ का बदला नहीं दे सकते, हुजूर ये थोड़ा सा नजराना हर महीने लाया करेंगे, कबूल कर ले। नबी पाक के सामने रखा ही था कि अल्लाह का कुरान बोल पड़ा, कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, महबूब इनसे फरमा दो कि मैंने तुम्हारे लिए बड़ी तकलीफ सही है, पर मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता, तुमसे कोई अजर नहीं मांगता। हाँ अगर तुमने कुछ करना है इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, तो मेरे करीबियों से प्यार करते रहना, मेरी खतीजा से प्यार करना, मेरी आयशा का अदब करना, मेरे करीबियों का एहतराम करना। या रसूल अल्लाह अजवाज तो घर में है ही, करीबी कोई और भी खास है जिसका अदब करना है? तो नबी पाक ने फरमाया हाँ अली, फातिमा, अली और फातिमा की औलाद, फरमाया इनका अदब करते रहना, इसका मतलब ये होगा कि तुमने मेरे साथ बड़ा ही अच्छा सलूक किया है, कहा इनका अदब करना, जनाब अली, सैयदा फातिमा, और दोनों की उनका अदब करना फराइज दीन, अहले बैत का अदब करना फराइज। जब कोई शख्स मुसलमान हो जाता है, मोमिन हो जाता है, तो फिर वो एक बड़े मनसब पर फायज होता है। कलमा पढ़ते ही उसे ये एजाज़ नसीब हो जाता है कि कुंतुम खैरा उम्मतिन। अब वो आम लोगों में से नहीं है, वो ख़ास लोगों में से है। ज़रूरत इस अमर की होती है कि वो अपने मनसब को पहचाने, इस पर गौर करे कि दरअसल मेरा मकाम क्या है। सबसे ज़्यादा इंसान का नुकसान उस वक़्त होता है जब वो अपने मनसब को नहीं पहचानता और अपने मनसब के मेयार के मुताबिक अपना वक्त नहीं गुजारता। जब कोई शख्स मुसलमान हो जाता है, मोमिन हो जाता है, अल्लाह की बारगाह से उसे बेपनाह इनामात मिलते हैं। सिर्फ एक काम पर उसे तवज्जो करनी है, वो ये है कि वो ईमान के तकाज़ों को पूरा करे। ईमान के बाद वो आमाले सालिहा से अपनी ज़िंदगी को आरास्ता करे। आम लोगों की तरह, आम इंसानों की तरह मर्ज़ी का खाना पीना, मर्ज़ी का सोना जागना, मर्ज़ी का आना जाना उसका न रहे, बल्कि उसकी ज़िंदगी मोहतात हो। वो अब शुतरे बेमुहार नहीं है, आज़ाद नहीं है, वो अल्लाह रसूल का पाबंद है। उन अहकामात की रोशनी में अपने मामलात को मुरतब करे, आमाले सालिहा इख्तियार करे। उसके बाद उसे क्या मिलेगा, क्या दिया जाएगा, इनामात क्या होंगे, इसका बंदा कोई भी शुमार कर ही नहीं सकता। यानी मोमिन वो खूबसूरत जमात है, मुसलमान, शर्त यह है कि इसे ना पता चले कि मैं हूँ क्या। वो इकबाल ने कहा था कि अजब नहीं कि खुदा तक तेरी रसाई हो, पर तेरी नज़र से तो पोशीदा है आदमी का मकाम। जो बंदे को नहीं पहचान सका वो इतना ऊपर कैसे जाएगा। ये जो है ना थोड़ा शनासाई करना कि मैं क्या हूँ, मेरा मनसब क्या है, मेरा मेयार क्या है, और अपने मनसब के मुताबिक अपनी ज़िंदगी। यानी मोमिन का एक मनसब है कि वो मोमिन है, वो आम नहीं है। उसने जब हवाला देना है तो उसने इमामुल अंबिया का हवाला देना है। यानी वो जब कहता है ना मैंने तालीम ली है और मैंने रोशनी ली है और मैंने फैज़ पाया है और मैंने तरबियत ली है और मैंने कलमा पढ़ा है, तो फिर उसने कलमा पढ़ा है इमामुल अंबिया का, नबियों के इमाम का वो गुलाम है। और जो यानी सरकार की तालीमात वो है कि ऐसा नहीं कि हुजूर ने कोई सिर्फ अच्छी बात की है, नबी पाक ने वो बात की है जिससे ज़्यादा अच्छी बात हो सकती नहीं, उससे ज़्यादा बड़ी बात हो सकती वो हाथ है ना। तो इसको तो तालीमात मिली हैं सबसे ज़्यादा मेयारी। तो अब ये कहे जी नहीं जी मैं तो बड़ा गुनाहगार बंदा हूँ जी, मैं तो बड़ा आजिज़ बंदा हूँ जी, मैं तो बड़ा मिस्कीन बंदा, आप दुआ करें जी मैं नेक हो जाऊँ। तो भाई तो अपना मनसब तो पहचान, भला तू कौन है, तू कौन है, मनसब पहचान अपना। तू ये हीले बहाने ना कर, ये कमजोरी ना दिखा, तू देख तेरी निस्बत कहाँ है। उनका दीवाना हूँ, उनका मजजूब हूँ, क्या ये कम है कि मैं उनसे मंसूब हूँ।
تو دیکھ تیری نسبت کہاں کی جاتی ہے. رب فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور پھر انہوں نے اعمال صالحہ کیے. بڑی جگہوں پہ بڑے فضائل ہیں، بڑی جگہوں پہ بڑا ثواب ہے. نماز کا یہ اجر ہے، روزے کا یہ اجر ہے، زکوٰۃ کا یہ اجر ہے، صدقے کا یہ اجر ہے، حسن اخلاق کا یہ اجر ہے. مختلف اجر ہیں، کہیں 10 گنا ہے اور کہیں 700 گنا بھی ہے. یہ ساری باتیں بیان کی، لیکن اس آیہ کریمہ میں فرمایا بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، یا اللہ تو انہیں کیا دے گا؟ فرمایا لہم اجر غیر ممنون، میں انہیں وہ اجر دوں گا جو کبھی ختم ہی نہیں ہوگا. لا متناہی اجر، لا متناہی. شرط کیا ہے؟ کہ انسان اپنے وقت کو بیکار نہ گزارے، یہ نہ ضائع نہ کرے اپنے آپ. یہ ساری زندگی صرف یہی نہ کہتا رہے کہ بس یہ رمضان کے بعد میں نیک ہی ہوں، میں حج کر رہا ہوں اس کے بعد میں بالکل بچے بیال ہوں، پھر میں بالکل ساری زندگی منصوبہ بندی میں گزر گئی، ساری زندگی ارادوں وادوں میں بیت گئی، ساری زندگی ہاتھ ہی کھڑے کیے کہ آج کے بعد نماز پڑھوں گا. یہ اپنے وقت کو ضائع نہ کرے. ہمارے ہاں نا وقت ضائع کرنا سب سے بڑا نقصان ہے. مومن کے پاس تو لامتناہی اجر ہے، لامتناہی اجر. مومن تو کچھ نہ کرے، صرف مسکرا کے ملاقات ہی کر لے تو محبوب فرماتے ہیں رب اس پر بھی صدقے کا ثواب عطا کر دیتا ہے. اور یہ ایز اے اسپیشل کوئی کام بھی نہ کرے، ایز اے اسپیشل کوئی کام نہ کرے کہ میں یہ خاص کر کے یہ کام کرنے لگا ہوں. یہ ایز اے اسپیشل نہ بھی کرے، یہ جو روٹین میں کرتا ہے نا وہ صحیح کر کے کرے. کوئی نہیں سمجھ آئی آپ کو میری بات؟ جو کرتا ہے نا وہ تجارت کرے روز پیسہ کمائے، کوئی حرج نہیں. صبح شام تجارت کرے، پر سچ بول کے کرے، پر دیانتداری کے ساتھ کرے. یہ مومن ہے تو مومن یہ تجارت ہی کرے، کوئی منع نہیں. اس کو کوئی نہیں کہہ رہا کہ تو دکان چھوڑ کے آ، فرائض ادا کرے، نماز پڑھے، روزہ رکھے، کھل کے کرے تجارت. پر تجارت حضرت ابو بکر صدیق سے سیکھ کے کرے، حضرت عثمان غنی سے سیکھ کے کرے تجارت. کون منع کرتا ہے؟ پر سیدنا عبد الرحمن ابن عوف سے سیکھ کے کرے. کون منع کرتا ہے؟ تجارت کرے، دکان پہ بیٹھے کاروبار کرے، یہ ملکوں میں جائے کرے، کوئی منع نہیں کرتا. بلکہ سیاستہ میں حدیث موجود ہے، میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو سچ بول کے تجارت کر، اللہ قیامت کے دن تجھے نبیوں کے ساتھ جگہ عطا فرمائے گا. تو بے شک عمرے تھوڑے بھی کر، پر تجارت سچ بول کے کر. تو بے شک صدقات و خیرات نفلی تھوڑے بھی کر، لیکن تجارت، ناراض ہو گئے آپ لوگ؟ تجارت سچ بول کے، جو کام کرتے ہیں وہ کام تجارت سچ بول کے کر. اس کے اندر اور پھر ایک کام اور ہے، تاجر مالدار لوگ نفلی صدقات تھوڑے بھی کریں، لیکن وہ تھوڑی نا غریبوں پر ویسے ذرا نرمی کر دیں. میں محفل نعت کا بڑا سپورٹر ہوں، مخالف نہیں ہوں، بہت بڑا سپورٹر ہوں. نعت تو ہمارا ایمان ہے، نعت تو ذوق ہے. لیکن ایک بہت بڑی محفل نعت کے اسٹیج سے میں نیچے اتر رہا تھا تو ایک شخص مجھے بڑے 30 سیکنڈ کے لیے صرف ملے ہوں گے، تو میرے کان میں کہنے لگے مزدور آدمی ہوں، بہانہ ڈھونڈا ہے پیغام پہنچانے کا. ایک بڑی محفل کرانے والے سیٹھ صاحب سے کہنا ہم ان کے ملازم ہیں، کو مہربانی ہم پہ بھی کر دیا کریں، تو آج بھی کیتی جاندے ہو، نال لہو بھی پیتی جاندے ہو، کھو کے بال یتیماں دا تے بھیج مسیتی جاندے ہو. پھٹ دلاں دے سیندے نہیں، پھٹ دلاں دے سیندے نہیں. یہ دیکھو درویش کا درد کیا ہے. وہ کہتے ہیں تسی پھٹ دلاں دے سیندے نہیں، ٹوپیاں سیتی جاندے ہو، نفس تے چھری پھیر دے نہیں تے دمبے کیتی جاندے ہو، فرض پلائی بیٹھے ہو بس نفل ہی نیتی جاندے ہو، وہ دسو تے سی بلے شانو ایک ہی کیتی جاندے ہو. یہ کون سا سبق یاد کیا ہے؟ من چاہی زندگی والا، اپنی طبیعت کے مطابق چیزوں کو لینے والا، سچ بول کے تجارت. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ایک تاجر کے لیے فرمائے گا کہ جا میں نے اپنے فضل سے تجھے جنت عطا کی. رب کا بندہ ہے، احساس بڑا ہے، طبیعت بڑی نرم ہے، عرض کرتا ہے مالک میں گناہگار ہوں، اور من آنم کے من دانم، جو میں ہوں میں جانتا بھی ہوں. اللہ مجھے اپنے اعمال کا پتہ ہے، پر یہ مہربانی، میرے لیے اتنا کریمانہ فیصلہ کہ میرے لیے جنت کا اعلان، مجھے پتہ چل جائے کہ وہ کیا چیز سبب بنی تھی میرے جنت میں جانے کا. تو حضور فرماتے ہیں رب کریم اس بندے سے فرمائے گا تو تجارت کرتا تھا، پھر کچھ لوگ ادھار بھی لے جاتے تھے، پھر تو اپنے پیسوں کے تقاضوں کے لیے اپنے ملازمین کو بھی روانہ کرتا تھا،
मालिक मैं करता था। तो रब फरमाएगा तू कहा करता था कि जो जान बूझ के ना दे उस पर सख्ती करना, और जो तंग दस्त हो उसे गुंजाइश दे देना, कोई नहीं हमारा काम चलता है, आ जाएंगे पैसे। जो तंग दस्त हो उसे मोहलत देना, तुम कहते थे मालिक मैं कहता था। तो रब फरमाएगा तू दुनिया में मेरे बंदों पे आसानी करता था, मैं तेरे ऊपर आसानी ना करूं, तेरे ऊपर मेहरबानी ना करूं। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनू में फिरते हैं मारे मारे, मैं तो उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। और यही है ज़ौक़े इबादत की इंतहा सागर, यही है ज़ौक़े इबादत की इंतहा सागर। ओ गमे हयात के मारों का एहतराम करो, गमे हयात के मारों का एहतराम करो, कुछ जिंदगी से नफा लें। अब और कुछ नहीं कर सकते तो अपना काम ही सही करके करें। देखो ना, हुजूर ने फरमाया जो मेहनत करके रोजी कमाए, यानी वो रोजी कमा रहा है पर मेहनत करे, मुशक्कत करे। फरमाया जो मेहनत करके रोजी कमाए अल्लाह का दोस्त है। लेकिन मजदूर को हक नहीं पहुंचता कि वो चाय पीने जाए और 1.5 घंटा चाय पीता रहे, वो नमाज के लिए जाए और उसकी नमाज ही 1.5 घंटे में खत्म हो, ये उसे भी हक नहीं पहुंचता। वो भी दयानतदारी का मुजाहरा करे, अपने काम को ठीक करके किया जाए। और फिर जिंदगी में ना खैर को जाने ना, आपकी तवज्जो है मेरी बात पर, अपने काम को ठीक करके किया जाए और नेकी जाने ना दी जाए, खैर का काम जल्दी से कर लिया जाए, जल्दी से। हमारे यहाँ ना बहुत बड़ी मुश्किल ये है कि बहुत सारे लोग जिंदगी में बिस्मिल्लाह ही नहीं पढ़ते नेकी करने की, आगाज ही नहीं करते। वो कहते हैं मैंने कोई बड़ी सारी नेकी करनी है, बड़ी सारी, यानी कोई लाखों करोड़ों की नेकी होगी तो फिर ही करूंगा। खैर का काम जो हाथ आता है वो कर दें। मस्जिद में करोड़ों लगाना ही सिर्फ नेकी नहीं, मस्जिद में झाड़ू देना भी नेकी है, ये भी नेकी है। चलो ये वाली कर लें, यानी कभी कभी मोबाइल छोड़ देना भी नेकी है, इस पर भी थोड़ी तवज्जो कर लें कि और भी कुछ गम है ज़माने में मोहब्बत के सिवा। अजीज दोस्त, कोई खैर का काम हमसे हो जाए, कोई। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स ने देखा कि मुसलमानों के रास्ते में दरख्त है और वो तकलीफ देता है। वैसे तो इस्लाम दरख्त लगाने की बात करता है, लेकिन वो दरख्त तकलीफ देता था। बाज़ रिवायात में ये भी है कि कांटेदार था, और बाज़ में है कि बीच लगा हुआ था बिल्कुल मेन सड़क के, तो लोगों को दुश्वारी होती थी। एक शख्स ने कहा, वो हमारे यहाँ पता क्या होता है, कोई खड्डा छोटा सा पड़ जाए ना कहीं, तो रोज लोग वहां से गुजरते हैं, रोज तबसरा करते हैं, तो देखो जी ये खड्डा नहीं गवर्नमेंट बंद कर रही। भाई ये तो इतना मुश्किल काम ही नहीं जिसके लिए पहले असेंबली में बिल पास किया जाए। आपकी गली है, आपका बाजार है, आप थोड़ी देर के लिए गाड़ी साइड पे करें और थोड़ी सी मिट्टी डलेगी, इसको बंद कर दें, बड़े सारे लोग तकलीफ से बच जाएंगे। लेकिन चूंकि मिजाज तबसरों का है, मैं एक जगह पे था, कुछ ज्यादा बड़े लोग वहां जमा थे, तो चूंकि हमने टाइम गुजारना होता है तो उसके लिए बेहतरीन ये है कि पाकिस्तान पे तबसरा करो, और तबसरा भी ये करो कि पाकिस्तान की कोताहियां बयान करो। ये आजकल हमारी हॉबी है, ये गैरों को नहीं काम करना पड़ रहा, हम सारा खुद ही कर लेते हैं। कमजोरियां बयान करो मौलवियों की, पीरों की, और उसके बाद सियासतदानों की, फिर फलाने की, शुरू हो जाओ। एक साहब मुझे कहने लगे हालात कैसे चल रहे हैं, मैंने कहा बड़े अच्छे, अल्लाह का बड़ा। वो परेशान ही हो गए बहुत ज्यादा, जिस तरह आप नहीं हो गए सारी, वो भी सारे परेशान हो गए कि हालात अच्छे चल रहे हैं। मैंने उनसे कहा पता मसला क्या है मेरा और आपका, हम रहते हैं नाराज लोगों के दरमियान, हर बंदा किसी न किसी से नाराज है, हम ना नाराज लोगों के दरमियान रहते हैं, लिहाजा हम सारे भी नाराज ही रहते हैं। जिससे देख ले वो किसी न किसी से, हम ना खुशियां बांटना नहीं चाहते, खुश होना नहीं चाहते, खुशी तकसीम नहीं करना चाहते, लिहाजा हमने उसका हाल ये निकाला है कि कोताहियां बयान करो, कमजोरियां बयान करो। मुसलमान की ये शान है, मुसलमान तो हालात का रुख बदल देता है, वो तो अपने हिस्से की ड्यूटी करता है, अपने हिस्से का काम करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीच दरख्त लगा था और वो कांटेदार होगा, झाड़ियों वाला होगा, वो तकलीफ देता था। एक शख्स ने सोचा यार कब तक इस पर तबसरे होंगे, लोग गुजरते तकलीफ होती। अकेले बंदे ने फैसला किया कि मैं ये दरख्त काटूंगा, अकेले बंदे ने, उसने फैसला किया और फिर वो अकेला लेके आया कुल्हाड़ी, उस अकेले ने वो दरख्त काटा, उसने रस्ते में से दरख्त काट दिया। महबूब फरमाते रब ने उसके लिए जन्नत का फैसला फरमा दिया। लेकिन वो हमारे यहाँ ये मिजाज है कि मेरे करने से क्या होगा, छोटी सी लोग, छोटा सा लोग तिनका जलाते हैं तो आग पूरी फैल नहीं जाती। तो अगर आग जलाने वाले एक चिंगारी से फैला देते हैं तो भाई बुझाने वाले भी एक कतरे से बुझा सकते हैं। लेकिन शिकवा जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। हम कोई काम स्टार्ट करने को, शुरू करने को तैयार। मिजाज तबसरों का है, मिजाज तज्जिए का है, मिजाज रिपोर्टिंग का है।
مزاج یہ ہے کہ گفتگو کرو نشستن گفتن برخاستن، بات کرو بیٹھو گپ شپ کرو اٹھ کے چلے جاؤ، اپنی زندگی سے کوئی نفع لیں، پہچانے کہ ہمارا اعزاز کیا ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں، کچھ فائدہ کریں اپنے آپ سے، کچھ شروع کریں، کہیں سے آغاز کریں، کوئی ایسا سلسلہ۔ یہ عارف رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک علاقے کے اندر ایک بیماری بڑی پھیل گئی تھی، تو اس کا علاج ایک جڑی بوٹی سے ہونا تھا، تو جڑی بوٹی بہت اونچی تھی، 4 پہاڑ تھے اوپر نیچے، اور وہ پہاڑ کراس کر کے وہ جڑی بوٹی تھی، تو طبیب کہتے تھے وہ جڑی بوٹی اگر وہاں سے آ جائے، پہاڑ تھے ڈھلان والے، جو بندہ پیر رکھتا پھسل جاتا۔ اب علاقے کے لوگ بیمار ہیں، ضرورت بڑی زیادہ ہے، کیسے اتنے بڑے ٹارگٹ کو اچیو کریں، مشکل ہو رہا ہے۔ ہر روز فیصلہ ہوتا کیا کریں، اٹھتے چلے جاتے، روز بیٹھک بیٹھتی۔ ایک بندہ بیچ میں سے اٹھا، اس نے کہا یار یہ ساری زندگی سوچتے رہنا بھی کوئی کام ہے، اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، یہ کیا بات ہوئی، ساری زندگی طے کرنا کہ کرتے ہیں دیکھتے ہیں۔ اس نے کدال پکڑی، ہتھوڑا پکڑا، سامان پکڑا، اوزار پکڑے، اور پہلا پہاڑ کاٹنا شروع کر دیا۔ ہمارے ہاں حوصلہ افزائی کا مزاج بھی بڑا تھوڑا ہے، بڑا تھوڑا ہے، بلکہ کوئی بندہ کسی کے حق میں بات کرنے لگے، ابھی وہ پوری کرتا نہیں، تو ایک بندہ کہتا وہ تو ٹھیک ہے پر انہوں نے میری کوئی نہیں مانی تھی، وہ فوری طور پر ایک نئی بات بیچ میں وہ بیان کر دیتا ہے، ممکن ہی نہیں ہوتا کہ بات وہ تکمیل تک جائے۔ اس نے نا ایک پہاڑ کاٹنا شروع کیا، تو جو پاس میں سے آتا کہتا بیوقوف ہے تو، کہاں تو ایک بندہ، کہاں 4 پہاڑ، کیسے کاٹے گا۔ اس نے کہا یار اگر ساتھ نہیں دے سکتے تو حوصلہ تو لانا توڑو۔ اچھا چلے ایک سوال پوچھتا ہوں آپ سے روک کے، آپ کو میری باتوں کی سمجھ تو آ رہی ہے؟ چلے سبحان اللہ نہ کہیں، ہلکا ہلکا ایسے تو کریں، پتہ چل جائے، سمجھ آ رہی ہے۔ اصل مصیبت یہ ہے کہ موبائل بڑا تحفہ ملا ہے ہمیں، پکا گفٹ مل گیا ہے۔ یہ تو پہلے تو ہم بچوں کو کہتے تھے نا کہ چلو مہربانی کرو موبائل ذرا بند کر دو، اب تو بزرگوں کو کہنا پڑے گا، والد صاحب کو کہنا پڑے گا کہ 10 منٹ چھڑیا کرو، بالاں دا بھی حال چال پوچھو۔ ناراض ہو گئے آپ لوگ؟ میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ سے، سیانے لوگ، سمجھدار لوگ، معاملہ فہم، ان کو کہنا پڑے۔ آج میں نے جمعے کے بعد کچھ دوستوں سے کہا، میں نے کہا میں آپ پہ پابندی لگاتا ہوں، آئندہ جمعے آپ مجھے نظر آئیں تو آپ کے ہاتھوں میں تسبیح ہوں، اس لیے کہ ہمارے ہاتھ میں تو تسبیح ہوتی تھی، یہ کون چھین کے لے گیا اور موبائل دے گیا، تسبیح ہوتی تھی۔ اور تسبیح کا کمال یہ ہے ہاتھ میں ہو تو چلتی بھی ہے، اور کچھ نہ کچھ بندہ پڑھ بھی لیتا ہے۔ لیکن یہ کیا ہوا، کون لے گیا ساری چیزیں؟ بہرحال یہ عنوان نہیں، ایک بات آپ سے پوچھنی ہے۔ 1,24,000 کم و بیش نبی دنیا میں آئے، کسی نبی کا کلمہ 4 لوگوں نے پڑھا، کسی کا 10 نے پڑھا ہے، پر نبی سارے کامیاب گئے۔ مجھے بتاؤ کامیاب گئے کہ نہیں؟ کامیابی کا مطلب کیا یہ ہوتا ہے کہ انقلاب برپا ہی ہو جائے؟ کامیابی تو یہ ہے کہ آپ نے ڈیوٹی پوری کی کہ نہیں کی۔ آپ یہ تو حکم ہی نہیں ہے کہ گن پوائنٹ پہ لوگوں کو مسجد لے کے آنا ہے، آذان وقت پہ دینی ہے، مسجد ٹائم پہ کھولنی ہے۔ نبی سارے کامیاب ہو کے گئے، سارے، اگرچہ کلمہ کسی کا چند لوگوں نے پڑھا، کسی کا چند 100 نے پڑھا۔ نبی کیوں کامیاب گئے؟ کہ وہ جو کام کرنے آئے تھے وہ کام انہوں نے توجہ سے کیا، ڈیوٹی انہوں نے صحیح کر کے کی ہے۔ ہم نا ڈیوٹی نہیں، وہ شخص کاٹ رہا ہے پہاڑ، لوگ اسے کہہ رہے کیسے کٹے گا، اس نے کہا یار چلو تعاون نہیں کر سکتے، حوصلہ شکنی تو نہ کرو۔ اس نے ایک پہاڑ کاٹا، سالوں لگ گئے، دوسرا کاٹا تو پھر سالوں لگ گئے، سال بیت گئے، زمانہ گزر گیا، اب بوڑھا ہو گیا، بیمار ہو گیا، 2 پہاڑوں پہ سیڑھیاں بنا سکا تھا کہ موت کا وقت آ گیا۔ اب چونکہ سیڑھیاں بن گئی تھی، لوگ آ جا رہے تھے، تو کہنے لگے کیا ملا تجھے، نتیجہ کیا نکلا، جڑی بوٹی تک پہنچ نہیں سکا، بھی 2 پہاڑ پڑے اور تیری موت کا وقت آ گیا ہے۔ اس چیز کی ضرورت ہے میرے وطن کو، میرے ملک کو، اس شے کی ضرورت ہے۔ آج بستر مرگ پر اس شخص نے آنکھیں کھولی اور اس نے کہا تمہیں پتہ ہی نہیں میں کامیاب کتنا ہوا ہوں، تمہیں پتہ ہی نہیں میں نتیجہ کتنا لے کے دنیا سے جا رہا ہوں، تمہیں خبر ہی نہیں۔ نے کہا کیا مطلب؟ کہنے لگا میں نے آدھا رستہ آسان کر دیا ہے، آدھا رستہ میں نے آسان کر دیا ہے، اب جو میرے بعد آئے گا نا وہ 0 سے شروع نہیں کرے گا، وہ 3 سے شروع کرے گا۔ اور میں نے آدھی مشکل تو حل کی۔ ہمارے ہاں کوئی آدھا سفر بھی آسان نہیں کرتا، چلو آدھا تو آسان ہو جائے، ہم نہ تھوڑا سا بھی کام کرنے کو تیار۔ یہ ہمارے ہاں جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں نا، اللہ ماشاءاللہ، یہ ڈانگ ٹپاؤ وقت گزارتے ہیں، ساری سیاسی جماعتیں۔ الیکشن قریب آ گئے تو کچھ سستی کر دو، کو تھوڑا پیکج دے دو، کو تھوڑا یوں کر دو، صرف تھوڑا سا لوگوں کے دلوں کو نرم کرنے کے لیے کوئی مستقل بنیادوں پر پالیسیاں وضع نہیں کی جاتی، تھوڑا سا ماحول بس بنایا جاتا ہے۔ عزیز دوستو، اپنی زندگی سے کوئی کام لینا ہے، مومن کے لیے نہ ختم ہونے والا اجر ہے، بس شرط یہ ہے کہ ہم نے کچھ کرنا ہے۔
اپنی زندگی کسی کام پہ لگانی ہے، اس سے کوئی نفع لینا۔ اور پھر ایک اور بات بھی یاد رکھیے گا، انعام ہمیشہ کوشش کرنے والوں کو ملتا ہے، انعام ہمیشہ۔ 14 صحابہ بدر میں شہید ہوئے تھے، آپ ان کے نام نہیں بتا سکتے اور میں امتحان بھی نہیں لیتا آپ کا، لیکن ان 14 لوگوں کا خون میدان بدر میں پوری دنیا کے کفر کے دل میں مسلمانوں کا رعب بٹھا گیا ہے۔ انہوں نے تختیاں نہیں لگوائی، ضرورت نہیں تھی۔ ان لوگوں نے کوئی ان کے نام پر محلوں کے نام نہیں رکھے گئے، اگرچہ رکھنے چاہیے، مقدس لوگ ہیں، لیکن ان لوگوں نے کیا کیا ہے کہ وہ نا رعب ڈال گئے پوری دنیا کے کفر کے دل میں اسلام کا۔ جب آپ کچھ کر جاتے ہیں نا تو آپ آنے والی کئی نسلوں کا فائدہ کر جاتے ہیں، آپ بڑے بڑے لوگوں کا نفع کر جاتے ہیں جب آپ کچھ کر گزرتے ہیں۔ لیکن ملت کا جوان اور ہمارے دوست مطلب بور وقت گزارتے ہیں کھانے پینے میں، اچھے کپڑے خریدنے میں، اور نئی سے نئی سیاحت کرنے میں ہمارا وقت ضائع ہوتا ہے، تبصروں میں وقت ضائع ہوتا ہے، فضول ابحاث میں وقت ضائع، فلانا کیا کر رہا ہے اس پر وقت، حالانکہ یہ ہمارے ذمہ تو صرف اتنا پتہ کرنا تھا کہ کسی کو میری ضرورت تو نہیں، صرف بھوکے کی خبر رکھنی تھی کہ اگر وہ بھوکا رہ گیا تو اللہ مجھ سے حساب مانگے گا، خبر پیاسے کی، لیکن بھوکے پیاسے کی خبر کوئی رکھنے کو تیار ہے؟ جس کے پاس پیسے آ جائیں اس کی خبر رکھتے ہیں کہاں سے آئے ہیں، اگر کوئی کامیاب ہو جائے تو پھر لوگ پتہ کرتے ہیں کہ یار یہ مطلب یہ کیسے ہو گیا، مجھ سے آگے کیسے نکل گیا۔ اپنی وجود سے، اپنی زندگی سے، اپنے آپ سے کوئی کام لیا جائے، اور یہ جو کام ہم لے رہے ہیں اپنے آپ سے پیسہ کمانا اور بلڈنگیں بنانا اور جائیدادیں بنانا، یہ کوئی کام نہیں، یہ تو میرے دوست اللہ کا وعدہ ہے، یہ تو مل ہی رہا ہے، یہ تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے منکر ہیں ان کے گھروں میں بھی روٹی پکتی ہے، یہ تو جو کفر کرتے ہیں ان کے ہاں بھی رزق آتا ہے، لیکن ہم تو مسلمان ہیں، صاحب ایمان ہیں، ہمارے تو مقاصد حسنہ ہونے چاہیے، ہمارے تو بڑے مقاصد ہونے چاہیے، مزاج بڑا ہونا چاہیے، کوئی بڑی بات ہمیں کرنی چاہیے۔ یہ میرپور شہر ایک دفعہ پورا تباہ ہو گیا تھا، کسی زلزلے کسی حادثے کی نظر ہو گیا تھا، تو جس شخص کی ڈیوٹی تھی نا ملبے کو سنبھالنے پر اور نکلنے والی چیزوں کو اکٹھا کرنے پر، وہ کہتے میں بیٹھا تھا، عصر کے بعد کا ٹائم تھا، تو ایک نہایت ضعیف آدمی اور اس کی بیوی ساتھ گدھے پر انہوں نے چند بوریاں رکھی ہوئی اور وہ ہانکتے ہوئے آ رہے تھے۔ میں آگے بڑھا اور میں نے کہا شام کا یہ وقت ہے بزرگوں کہاں جا رہے ہو؟ تو کہنے لگے بیٹا وہ بیت المال کا دفتر کہاں ہے؟ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے یہ نا ہم نے اپنا گھر اور ارد گرد کے گھر صاف کیے ہیں، تو جو قیمتی سامان نکلا ہے وہ ہم نے بوریوں میں رکھا ہے، بیت المال میں جمع کرانا ہے۔ تو شخص کہتا ہے ہم تو چوریاں پکڑ رہے تھے جو لوگوں نے چھپا لیا تھا، اور یہ بزرگ اور ضعیف آدمی اور خود تراش کے اور یہ سارا کر کے خود لے کے آئے۔ کہتے میں نے ان سے کہا بابا جی کیوں آپ نے اتنا تکلف کیا، چلو ہمیں بلا لیتے۔ تو کہتے ہیں وہ دونوں بزرگ میاں بیوی اتنا روئے کہ زمین پر بیٹھ گئے، کہنے لگے پتر سارا شہر اجڑ گیا ہے، ہمارے بزرگوں کی یہاں قبریں ہیں، سنا ہے بیت المال میں ہم مال جمع کرائیں گے تو شہر پھر سے آباد ہو جائے گا، ہم نے گھر نہیں بسانا، ہم نے شہر بسانا ہے، یہ شہر بسے گا تو اپنے نظر آئیں گے، یہ شہر بچے گا تو محبتیں تقسیم ہوگی، یہ شہر بسے گا تو رشتہ داریاں بڑھیں گی، یہاں ہمارے بزرگوں کی قبریں ہیں، ان پہ کوئی آئے گا، کوئی کسی کا نام لے گا، خالی گھر بس گیا اور کوئی ہوا ہی نہ تو وقت کیسے گزرے گا؟ یہ مومن کی شان ہے، یہ مومن کا مرتبہ ہے، مومن کا۔ مومن جب بات کرتا ہے تو بڑی کرتا ہے، وہ چونکہ ایک منصب پر فائز ہوتا ہے تو وہ بڑی بات کرتا ہے، وہ اپنے دائرہ کار کو اتنا محدود نہیں کرتا کہ وہ اپنے بچوں کی سوچ سے نکلے اور اپنے بچوں ہی کی سوچ پر گم ہو جائے، وہ انقلابی بات کرتا ہے۔ بڑی بچے حضرت صدیق اکبر کے بھی تھے، اور حضرت ابوبکر صدیق کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ 4 نسلیں صحابی ہیں ان کی، پوتے اور نواسے اور بیٹے یہ سب لوگ ان کے صحابہ میں سے تھے۔ لیکن جب بات امت کی آئی نا، اور جب بات بڑے فیصلے کرنے کی آئی تو پھر انہوں نے اپنی محبت نہیں دیکھی، پھر انہوں نے امت کا نفع دیکھا، اور سیدنا عمر فاروق کو بلا کے فرمایا میں تمہیں مسلمانوں کا امیر مقرر کرتا ہوں۔ یہاں بڑی آسانی کے ساتھ ساری چیزیں اپنے ہی گھر میں بانٹ نہیں دی جاتی، میں عمر کو مقرر کرتا ہوں۔ کہا جناب آپ فاروق اعظم کو کیوں مقرر کر رہے ہیں؟ فرمایا یہ ملی ضرورت ہے، یہ امت کی ضرورت ہے، عمر امت کی ضرورت ہے۔ اور فرمانے لگے اگر اللہ نے مجھ سے پوچھا نا کہ محبوب کی امت کس کے ذمہ لگا کے آئے ہو، تو عرض کروں گا مالک جو تیرے محبوب کی امت کے لیے سب سے بہتر آدمی تھا اس کے ذمہ لگا کے آئے ہو۔ سوچوں کو قومی سطح کا بنا ہے۔
اپنی سوچوں کو اللہ جزا دے آپ اللہ کو اپنی سوچوں کو قومی بنائیں, سوچوں کو ملی بنائیں, سوچوں کو عالمی بنائیں. سوچیں تو ذرا بڑا کر کے سوچیں, سوچیں تو ذرا توانا ہو کے سوچیں. جب آپ اپنے آپ سے کوئی کام لینے لگے تو کوئی بڑا کام لیں. کوئی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کے ایک صحابی نے پوچھا تھا, یا رسول اللہ میری والدہ کا انتقال ہو گیا, وہ ایک غلام آزاد کرنا چاہتی تھی. ہمارے ہاں سالے ثواب کرتے ہیں نا کچھ لوگ, تو پکا ہی انہوں نے روٹین رکھی ہے کہ یہی پکائے گی ساری برادری. بھئی یہ سالے ثواب کرنا ہے تو آپ ضرورت کے مطابق کریں. مجھ سے ایک دوست نے پوچھا, میرے جاننے والے تھے, کہنے لگے سالے ثواب کرنا ہے والدین کو کیا کروں. میں نے کہا وہ حویلی آپ نے ایک جگہ بنائی ہے, وہاں لوگوں کا رستہ تانگ ہو گیا ہے, وہ تھوڑا سا رستہ کھول دیں, انشاءاللہ آپ کے والدین کو بڑا ثواب ملے گا. لوگ ذرا آئے جائیں گے تو آپ کے والدین کو ثواب ملے گا. نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والدہ چلی گئی ہیں, وہ غلام آزاد کرنا چاہتی ہیں, ان کی طرف سے غلام آزاد کروں؟ تو حضور نے فرمایا کر, اللہ تیری ماں کو اس کا اجر عطا کرے گا. کوئی بڑا اپنے بزرگوں کے لیے کوئی بڑا کام کرے, کوئی ان کے لیے کوئی بڑا, سال کے بعد چند لوگوں کو جمع کر کے سال ثواب کرنا, اس کا انکار کوئی نہیں کر رہا, وہ بڑا عمدہ کام ہے, لیکن کوئی بڑا ذہن کیوں نہیں بناتے, کوئی بڑی وسعت کیوں نہیں لاتے اپنی طبیعت میں. اور پھر جتنا رونا حکمرانوں کا روتے ہیں نا, اتنے زیادہ غریب نہیں ہوتے ہماری گلیوں میں. ایک گلی میں جتنے امیر لوگ ہوتے ہیں وہ سارے مل کے کوشش کریں تو گلی کے سارے غریبوں کا سار آسانی سے ڈھانپا جا سکتا ہے. لیکن وہ ہم چونکہ کہتے ہیں ہمیں نہ کچھ کرنا پڑے, یہ کوئی اور ہی آ کے کرے, کوئی اور آئے اور وہ آ کے کام کرے. اپنے آپ سے, اپنی صلاحیت سے, اپنے مال سے, اپنی گفتگو سے, اپنے قلم سے جتنا فائدہ کر سکتے ہیں امت کا, قوم کا, ملت کا, وہ کریں. اور خیر کا کام جو بندہ بھی کر رہا ہو نا, جو بھی, اس کو بھی قبول کریں. میں یہاں تقریر کر رہا ہوں اس وقت آپ کے سامنے, تو اس وقت یہاں کر رہا ہوں تو گجرانوالہ تو نہیں نہ کر سکتا, ایک ٹائم میں لاہور تو نہیں نہ کر سکتا, پنڈی تو نہیں نہ کر سکتا. تو چلو جو اس وقت پنڈی کر رہا ہے مجھے اس کا وجود بھی قبول کر لینا چاہیے. جو کوئی شخص اس وقت گجرانوالہ میں تبلیغ کر رہا ہے مجھے اس کا وجود بھی قبول ہے, اس کی خدمات کو بھی قبول ہے. اس سے ملی سوچیں پیدا ہوتی, اس سے قومی سطح کا مزاج ابھرتا ہے. لیکن وہ ایسی ہوا چلی ہے کہ ہر شخص سوچتا ہے تمام شہر جلے بس ایک میرا گھر نہ جلے. اس سے خطرناک نتیجے برآمد ہوتے ہیں. مومن کو لامتناہی اجر ملے گا, آج سے نہیں ابھی سے. اپنے لیے کچھ طے کریں, کچھ ٹارگٹ بنائیں اپنی زندگی کے, میں نے یہ خیر والا کام کرنا ہے.